جناب رفیق رضا کانپوری کو آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں چار مصروں سے کہ غلام مصطفیٰ ہے مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں ہے منہ چھوٹا مگر نور خدا کی بات کرتے ہیں کوئی پوچھے کوئی پوچھے ارے جب تک کہ بولیے گا جب تو میں آگے بڑھوں گا ایسے آپ لوگ سماعت کر رہے ہیں ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے گھر سے قسم کھا کے آئے ہیں کہ میں جلسہ میں آج بولوں گا ہی نہیں حضرات قسم تو نہیں کھائے آپ تمام حضرات ذرا ہاتھ اٹھائیے تو کتنے لوگ قسم کھا کے آئے ہیں باپ رے سب کے سب قسم کھا کے آئے ہیں حضرات ایسا ایکسیڈنٹ مت ہوئیے بلکہ اب آپ کو جاگنے کا وقت ہے اپنے نرم و نازک بستر کو چھوڑ کر آج اس پنڈال کے نیچے عظمت مصطفیٰ رضائے مصطفیٰ کانفرنس کے زیر اہتمام آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ اپنے مقدر کو جگانے کے لیے آئے ہیں اس لیے ذہن و دماغ کو حاضر رکھیں اور غلام مصطفیٰ سے ملاقات کریں غلام مصطفیٰ ہے مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں ہے منہ چھوٹا مگر نور خدا کی بات کرتے ہیں کوئی پوچھے اگر جنگل میں منگل کیسے ہوتا ہے تو کہہ دینا کہ یہ احمد رضا کی بات کرتے ہیں آئیے ان کا استقبال کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعر اہل سنت بس دو شعر لے کر وہ مائک پر تشریف لا درود پاک پر اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کلام الامام کے چند اشعار آپ کے روبرو ایک مرتبہ مچل کر کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ تو با میں جو تو با میں جو سب سے اونچی سیدھا سیدھی سادھی نکلی شاہ تو بامی جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاہ کہ تو بامی جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاخ تو بام جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاخ ارے مانگوں میں ناتے مانگوں میں ناتے نبی لکھنے کو ارے روح قدس سے ایسی شاخ مانگوں میں ناتے نبی لکھنے کو روح قدس سے ایسی شاخ کرام اعلی حضرت واقعی میں سمجھنے کے لیے مدرسے کے استاذ اکرام کی جوتیاں سیدھی کرنی پڑتی ہیں آپ حضرات سنتے جائیں اور ماشاءاللہ کہتے جائیں کہ تو بامی جو سب سے اونچی نازک سیدھی نکلی شاہ کہ مولا گلبن رحمت زہرا سبتین اس کی کلیاں پھول مولا مولا گلبن رحمت زہرا سبتین اس کی کلیاں پھول صدیق و فاروق و عثمان
صدیق و فاروق و عثمان حیدر ہر ایک اس کی شاخ صدیق و فاروق و عثمان حیدر ہر ایک اس کی شاخ کہ آل احمد خذ بیدیا سید حمزہ کن مددی آل احمد خذ بیدیا سید حمزہ کن بکن مددی وقت خزانے عمر رضا ہو برگ خدا سے نہ آ رہی شاخ وقت خزانے عمر رضا ہو برگ خدا سے نہ آ رہی شاخ تو سب سے اونچی نازک سیدھی